السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم ناظرين يا أيها الذين آمنوا رحمان کا أهل إيمان سے خطاب اس عنوان کے تحت چل رہی ہے اور الحمد لله اب تک بہت ساری آیات جو يا أيها الذين آمنوا سے شروع ہو رہی ہیں. جن آیات میں اللہ سبحانہ و تعالی نے ہم اہل ایمان کو ہم مسلمانوں کو بہت سارے اہم احکام اور بہت سارے اوامر اور منہیات سے نوازا ہے اس کے بارے میں ہم نے سماعت فرمایا اسی سلسلے کو ہم آگے بڑھاتے ہیں سور احزاب کی آیت کریمہ ہے اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا یا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان لاتو لکم الى طعام غير ناظرين اليه ولكن اذا دعيتم فادخلوا فاذا طعمتم فانتشروا ولا مستانسين لحديث ان ذلكم كان يؤذي النبي فيستحي منكم والله لا يستحي من الحق واذا سالتموهن متاعا فاسالوهن من وراء حجاب ذلكم اطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم ان تؤذوا رسول الله ولا ان تنكحوا ازواجه من بعده ابدا

اپنے گھر میں آنے کی اجازت دیں تو اس وقت تمہیں نبی کے گھروں میں جانے کی اجازت ہے ورنہ ایسے ہی بغیر کسی کام کے اور بغیر کسی دعوت کے نبی کے گھر میں جانا تمہارے لیے درست نہیں ہے لت خلوبی تنبی القم العامن غیر ناظری نہ انعا ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر کھانے کی دعوت دیں تو کھانا کھانے کے لیے تم ان کے گھر میں جاؤ لیکن اگر آپ علیہ صلاۃ کھانے کی دعوت دیں تو غیر ناظرین اناح اتنی جلدی مت پہنچ جاؤ ان کے گھر کہ گھر میں پہنچنے کے بعد ابھی کھانا نہ پکا ہوا ہو اور برتنوں پر تمہاری نظر ہو کہ برتن میں کیا پک رہا ہے برتن سے کیا آواز آ رہی ہے اتنے پہلے تم نبی علیہ السلام کے گھروں میں مت پہنچا کرو ولیکن اذا دعیتم فدخلو ہاں جب تمہیں دعوت دے دی جائے جب تمہیں بلایا جائے کہ ٹھیک ہے آ جاؤ کھانا تیار ہے آ جاؤ فد تو اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں میں بیٹھے رہو فیضہ طائم تم فنت پھر جب تم کھانے سے فارغ ہو جاؤ کھانا کھا چکو فنت تو نبی علی صلاۃ وسلم کے گھر کو چھوڑ دو اور چلے جاؤ اپنے گھروں کی طرف ولا مستین الحدیث اور گھروں میں بیٹھ کر کے گپے مت کرو گھروں میں بیٹھ کر کے باتیں مت کرو ان ندا نم کیا نبی یہ فیصلہ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آنے کے بعد دعوت کھانے کے بعد اگر تم وہاں پر بیٹھ کر کے باتیں کرنے لگے تو یہ چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائے گی فیستہ مِنْكُمْ لیکن وہ تم سے حیا کرتے ہیں وہ تم سے شرم کرتے ہیں وہ تمہیں جانے کے لیے نہیں کہہ سکتے کہ اب تم اپنے گھروں کو جا سکتے ہو وَاللَّهُ لَا یہ من الحق لیکن اللہ سبحانہ و تعالی حق بات بولنے سے شرم نہیں کرتا لہذا جب تم کھانے سے فارغ ہو جاؤ تو تمہارے لیے درست اور مناسب نہیں ہے کہ نبی کے گھروں میں بیٹھے رہ جاؤ اللہ رب العالمین نے یہ آیت کا جو حصہ نازل فرمایا اس کا شان نظر یہ ہے حضرت بن مالک رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ایک قصہ موجود ہے کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زینب بنت جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب شادی کی لوگوں کو دعوت کے لیے بلایا ولیمے کے لیے بلایا سارے لوگ آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا لگوایا لوگوں نے کھانا کھایا اور لوگ فارغ ہو کر کے بہت سارے لوگ نکل کر کے چلے گئے لیکن کچھ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے رہ گئے آپ سے باتیں کرنے لگے اور آپ علیہ السلام کو گھر میں کام تھا آپ اٹھے لیکن جب آپ اٹھے تو بہت سارے صحابہ کرام آپ کے ساتھ نہیں اٹھے یعنی وہ اس وقت تک بھی بیٹھے رہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اٹھ کر کے جب جانے لگے تو کچھ لوگوں نے جب آپ کو دیکھا جاتے ہوئے تو وہ نبی علیہ السلام کے ساتھ اٹھ کر کے چلے گئے لیکن تین افراد ایسے تھے جو اس کے باوجود بھی بیٹھے رہے نبی علیہ السلام چاہتے تھے کہ یہ لوگ بھی اپنے اپنے گھروں کو جائیں اور انسان اپنے گھر کے کام میں مصروف ہو کیونکہ انسان جب اپنے گھر میں رہتا ہے تو وہ کمفرٹیبل رہنے کی کوشش کرتا ہے اور اگر مہمان ہیں تو مہمان کی موجودگی میں انسان بے تکلف نہیں ہو سکتا تو لہٰذا نبی علیہ السلام اٹھ کر کے ان کو اشارہ دیا آپ نے آپ نے ان کو نہیں کہا کہ آپ اٹھ کر کے گھروں کو چلے جاؤ آپ اٹھ کر کے خود باہر نکل گئے یہ اشارہ تھا کہ اب تم لوگوں کو بھی اپنے اپنے گھروں کی طرف جانا چاہیے لیکن تین صحابہ کرام ایسے تھے جو بیٹھے رہ گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر گئے اور ازواج متحرات کے حجروں کا چکر لگایا آتاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے کے پاس بھی گئے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ساتھ تھے جب آپ واپس آئے واپس آنے کے باوجود آپ نے دیکھا کہ وہ لوگ ابھی تک بیٹھے ہوئے پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے واپس ہوئے اور پھر جا کر کے جو ازواج متحرات کے جو حجرے بنائے گئے تھے ان حجروں کا چکر لگایا وہاں پر تھوڑا وقت گزارا اور پھر آ کر کے اس امید کے ساتھ گھر کے اندر داخل ہوئے کہ وہ لوگ جا چکے ہوں گے لیکن پھر بھی کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکل گئے اور جب تیسری مرتبہ آپ چکر لگا کر کے آئے تب آ کر کے آپ نے دیکھا کہ اب کوئی بھی نہیں ہے اب سارے لوگ جا چکے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کمرے کے اندر داخل ہوئے اور اپنے حجاب کو اپنے پردے کو دروازے پر لگا دیا حرطن مالک رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اسی مناسبت سے اللہ رب العلبی نے آیت نازل فرمائی کہ اے ایمان والو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں میں بغیر اجازت کے داخل ہونے کی اجازت نہیں ہے اور جب اجازت ملے گھر میں داخل ہونے کی کھانے کی دعوت ہو تو کھانے کے اگر دعوت دی جائے تو بہت پہلے مت پہنچ جایا کرو کہ تم برطنوں کو وہاں پر بغور دیکھ رہے ہو کہ برطن میں کیا پک رہا ہے کیا نہیں پک رہا ہے اور جب تمہیں بلایا جائے اور کہہ دیا جائے کہ کھانا تیار ہے آ جاؤ کھانا کھانے کے لیے تو اس وقت تم گھر کے اندر داخل ہو اور کھانا جیسے ختم ہو جائے کھانے سے جیسے فارغ ہو جاؤ ویسے اجازت لے کر کے چلے جاؤ اور یہی عدب ہے آپ کو اگر کسی نے اپنے گھر میں بلایا ہے اور آپ دعوت کے لیے گئے ہوئے ہیں تو جب آپ فارغ ہو جائیں تو وہاں سے آپ نکلنے کی کوشش کریں آپ گھر والے سے اجازت لیں کہ اب آپ مجھے اجازت دیں میں جانا چاہتا ہوں اگر گھر والا زبردستی بیٹھانا چاہتا ہے کچھ گھر والے ہوتے ہیں یا آپ دوست اور احباب ہیں تو سب ساتھ میں مل کر کے کچھ دیر بیٹھ کر کے باتیں کرنا چاہتے ہیں تو اگر گھر والا آپ کو بیٹھاتا ہے تو آپ بیٹھ سکتے ہیں لیکن اگر گھر والا آپ کو اجازت دے دیتا ہے کہ آپ جا سکتے ہیں تو اس وقت فوراً ہمیں نکل جانا چاہیے اور بغیر اجازت لیے کھانا کھانے کے بعد کھانا ختم ہونے کے بعد وہاں پر بیٹھنا بھی درست نہیں ہے عدب کے خلاف ہیں کیونکہ جیسا کہ میں نے ذکر کیا کہ انسان اپنے گھر میں رہتا ہے تو تھوڑا تکلف میں رہتا ہے بے تکلف ہی نہیں آتی مہمان ہیں مہمانوں کے سامنے کیسے بے تکلف ہو سکتا ہے تو لہذا مہمانوں کو چاہیے کہ جب ان کا حصہ پورا ہو جائے جب وہ دعوت کھا چکے جب وہ کھانا کھا چکے تو وہاں سے نکل جائیں اللہ صبح العالیٰ نے یہ بات بھی بیان فرمائی کہ ان نظاریہ کومکانہ یوں زن نبی یا یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تکلیف دہ تھی کہ کچھ صحابہ کرام وہاں پر بیٹھے رہ گئے لیکن نبی علیہ السلام بڑے با حیا تھے اور آپ کے اندر حیا تھی کہ آپ کیسے منع کریں اسے ایک بات ہی بھی پتہ چلتی ہے کہ اگر کوئی شخص لوگوں کو منع کر سکتا ہے اور لوگوں کو بول سکتا ہے کہ آپ اپنے گھروں کو چلے جائیں تو اس میں بھی کوئی قباحت کی بات نہیں ہے ہاں یہ حیا کے خلاف ہے انسان نہیں پسند کرتا کہ اس کے گھر میں جو آیا ہوا ہو اس کو جانے کے لیے کہہ دیا جائے لیکن اگر آپ کو ضرورت ہے اور آپ بے تکلف ہیں تو اس میں بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے اللہ رب العالمین نے نبی علیہ السلام والسلام کے واسطے سے ان کی طرف سے صحابہ کرام کو خطاب کیا ان کی طرف سے صحابہ کرام کو بولا نبی کو تکلیف پہنچتی ہے وہ تم سے حیا کرتے ہیں وہ تم سے کچھ بول نہیں پاتے لیکن اللہ سبحانہ و تعالی حیاء حیا نہیں کرتا اس چیز میں یعنی اللہ سبحانہ و تعالی حق کو بتانے میں حق بات کو واضح کرنے میں کوئی حیا نہیں کرتا وہ حق بات کو واضح انداز میں بیان کر دیتا ہے اللہ لا ہی من الحق اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا و اِزا س التم ہنمت النا حجاب ذہ علیم اط ہر اللہ نے فرمایا کہ اگر تمہیں ازواج متحرات سے کسی بھی سامان کے بارے میں مطالبہ کرنا ہے کسی بھی سامان کے بارے میں پوچھنا ہے فس الن عمراََ حجاب تو ان ازواج متحرات سے پردے کے پیچھے سے ان سامانوں کو مانگا کرو ذیا کم عط ہر القلوب یہ تمہارے دلوں کے لیے بھی پاکیزہ چیز ہے اور ان کے دنوں کے لیے بھی پاکیزہ چیز ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں میں ہر کوئی شخص داخل ہو جاتا ہے اور جا کر کے ازواج متحرات سے گفتگو کرتا ہے یہ بات آپ کو پسند نہیں آتی تھی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یدخل علیک البر والفاجر کہ آپ کے گھر میں نیک لوگ بھی جاتے ہیں اور کچھ بد لوگ بھی جاتے ہیں جن کے دلوں میں بیماری ہے جن کے دلوں میں کجی ہے ایسے لوگ بھی آپ کے گھروں میں داخل ہو جاتے ہیں فلو أَمَرْتَ تنسا ابل اگر آپ عورتوں کو حجاب کرنے کا حکم دے دیں تو بہت بہتر ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی اس گزارش کے بعد آیت ہی نازل فرما دی کہ اے ایمان والو جب بھی تمہیں ازواج متحرات سے کسی بھی سامان کے بارے میں پوچھنا ہے کوئی سامان مانگنا ہے کوئی سوال پوچھنا ہے فص الور حجاب تو پردے کے پیچھے سے ان سے مانگا کرو اور اسی کو آیت الحجاب کہا جاتا ہے یہی سے حجاب کا حکم نازل ہوا کہ اب عورتوں کے مجلسوں میں عورتوں کی محفلوں میں مرد ایسے داخل نہیں ہو سکتے بلکہ محرم اور غیر محرم کا فرق رکھا گیا اور یہ کہا گیا کہ ظاہم اطہر لقلوبکم قلو یہ تمہارے دلوں کے لیے بھی پاکیزہ چیز ہے اور ان کے دلوں کے لیے بھی پاکیزہ چیز ہے اللہ اکبر آپ غور کریں کہ مخاطب کس کو کیا جا رہا ہے صحابہ کرام کو صحابے ان صحابہ کرام کو جو ایمان کے اعلیٰ درجے پر فائز تھے اور جو ازواج متحرات کے ساتھ اس طرح کا تصور بھی نہیں کر سکتے تھے اور پھر ان ان ازواج متحرات کے بارے میں کہا جا رہا ہے ان عورتوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ہیں جو صحابہ کرام کی ماؤں کی حیثیت سے ہیں جب ان لوگوں کے درمیان اس طرح سے پردے کا حکم ہے اور ان لوگوں کے درمیان اس طرح سے اللہ سبحانہ و تعالی نے پردہ حائل کر دیا ہے تو پھر ہم اور غیر لوگ جو آج اس دنیا کے اندر زندگی گزار رہے ہیں ان کو اپنے دلوں کی پاکیزگی کے لیے کتنے اسباب اختیار کرنے کی ضرورت ہے آج جب حجاب کا حکم دیا جاتا ہے تو بہت سارے لوگ حجاب کے مسئلے پر مختلف اعتراضات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ حجاب تو دل کا ہوتا ہے حجاب تو آنکھ کا ہوتا ہے آپ کا دل پاکیزہ ہونا چاہیے کیا صحابہ کرام کا دل پاکیزہ نہیں تھا کیا ازواج متحرات کے دل پاکیزہ نہیں تھے تو اس طرح کے جو قیاسات ہیں ان قیاسات کو کر کے حجاب جیسے حکم کو رد کرنے کی کوشش کرنا یہ شریعت کو رد کرنے کی کوشش کرنا حجاب ایک ایسی چیز ہے جس سے انسان بہت ساری برائیوں سے بچا ہوا رہتا ہے اس سے پہلے کے درس میں آپ نے سنا کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے دوسروں کے گھروں میں جب داخل ہونے کی ضرورت پڑے تو کیسے داخل ہونے کا حکم دیا کہ اجازت لو اور سلام کرو تب ان کے گھروں میں داخل ہو وجہ کیا ہے آپ ایسے ہی داخل ہو جاؤ گے گھر کی عورتوں پر آپ کی نظر پڑے گی اور آپ کے دل میں کسی طرح کی اگر بیماری پیدا ہو گئی تو اس بیماری کا علاج کون کرے گا اس فتنے سے کون نپٹائے گا آپ کو اس فتنے سے نجات کی راہ کون دکھائے گا آپ کو اس لیے ضالکم اطہر لقلوبکم مقلو غیر محرم اور محرم کا فرق ملحوظ رکھنا ہمارے لیے ضروری ہے اس سے ہمارے دل بھی پاکیزہ رہیں گے اور خواتین کے دل بھی پاکیزہ رہیں گے اس کے بعد اللہ نے فرمایا وما کن الکمزو رسول اللہ وَلَا ان تَنْكِحُوا کیوں ازوا بَعْدِهِ ابدا تمہیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچاؤ اور تمہارے لیے یہ چیز بھی حرام قرار دے دی گئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ان کی بیویوں سے شادی کرو آپ علیہ السلام کی اگر بیویاں ہیں ازواج متحرات ہیں اور آپ کی زندگی میں رہ گئیں تو ان بیویوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد نکاح کرنا یہ چیز جائز اور درست نہیں ہے مفسرین نے کچھ واقعات بیان کی کہ کچھ منافقین نے جب یہ آیت نازل نہیں ہوئی تھی اس آیت کے نازل ہونے سے پہلے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بات کی اور کہا کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی تو ہم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عہ سے شادی کر لیں اور یہ جو بات ہے یہ صحابہ اکرام میں سے ایک عظیم صحابی طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی کہی جاتی بہت ساری احادیث اور بہت سارے آثار وارد ہوئے ہیں کہ طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات کہی حالانکہ بات درست نہیں ہے جتنی بھی آثار جتنی بھی احادیث اس تعلق سے وارد ہیں سب کے سب ضعیف ہیں اس لیے امام قرطبی رحمہ اللہ نے صحیح مسلم کے شرع کرتے ہوئے کہا کہ یہ بات جو ہے یہ منافقین کہہ سکتے ہیں طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا صحابی اس طرح کی بات نہیں کہہ سکتا تو بہرحال ان لوگوں نے یہ بات کہی کہ نبی علیہ السلام والسلام کی وفات کے بعد ہم ہتاشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی کر لیں گے تو اللہ رب العلبی نے فرمایا کہ تمہیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ تم اللہ کے رسول کو تکلیف پہنچاؤ ولا أَزْوَاجَهُ کی بَعْدِهِ ادا اور یہ کہ تم نبی علیہ السلام والسلام کی وفات کے بعد ان کی بیویوں سے شادی کرو یہ چیز بھی تمہارے لیے جائز اور درست نہیں ہے بلکہ یہ حرام ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ فیصلہ کر دیا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ فتویٰ دے دیا اور الحمدللہ نبی علیہ صلاۃ والسلام کی وفات کے بعد آپ کی بیویوں سے کبھی کسی نے نکاح نہیں کیا اور نکاح کرنے کی بات تو دور ہے کبھی کسی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں سے نکاح کرنے کے بارے میں بات بھی نہیں کی اور یہ ایک ایسا واحد گناہ ہے جس کے بارے میں یا ایک ایسی واحد حرام چیز ہے جس کو اللہ سبحانہ ن نے قرآن کریم میں حرام قرار دیا اور آج تک اس کو کسی نے نہیں کیا اس کا ارتکاب کسی نے نہیں کیا والحمدللہ للہ اعلیٰ اللہ نے فرمایا ودا انتن کی ابدا ان نظار کیا نا اند اللہ عظیمہ اس طرح کی باتیں اللہ سبحان العالیٰ کے نزدیک بہت بڑی ہیں تم باتوں باتوں میں اس طرح کی باتیں کہہ کر کے نکل جاتے ہو وہ تحصب تم اس کو آسان سمجھتے ہو و ہوا ان دلہ عظیم لیکن اس طرح کی باتیں اللہ سبحانہ ال تعالیٰ کے ہاں بہت بڑی ہیں لہذا کبھی بھی اللہ کے رسول کو تکلیف نہ پہنچاؤ اور کبھی بھی اس طرح کی بات مت کہو کہ ہم ان کی بیویوں سے ان کی وفات کے بعد شادی کر لیں گے اللہ نے اس کے بعد یہ بھی فرمایا او تخفو ان تو بدوش ان کہنے کی بات تو دور ہے اگر تم اپنے ذہن کے اندر اپنے دل کے اندر اس طرح کی بات چھپاؤ گے بھی یا اس کو ظاہر بھی کرو گے اس کو بھی اللہ سبحانہ و تعالی جاننے والا ہے لہذا یہ تصور بھی تمہارے دلوں کے اندر پیدا نہیں ہونا چاہیے کہ نبی کی بیویوں کے ساتھ تم شادیاں کرو گے محترم ناظرین آپ دیکھیں یہ آیت بڑی عظیم آیت ہے اللہ سبحانہ وتعالی و تعالی نے اس آیت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حد درجہ احترام کرنے کا حکم دیا ہے اور اس بات کا ہمیں حکم دیا ہے کہ کسی بھی طرح سے نبی کو تکلیف پہنچائی ہی نہ جائے نہ ہم اپنے قول سے نبی کو تکلیف پہنچائیں اور نہ ہی ہم اپنے فعل سے تک نبی کو تکلیف پہنچائے اور ساتھ ہی ساتھ اس آیت کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی و تعالی نے ہمارے لیے بہت سارے تربیتی فوائد بھی ذکر کیے مثال کے طور پر لوگوں کے گھروں میں جانا لوگوں کے گھروں میں بغیر اجازت جانا نہیں چاہیے ان لوگوں کے گھروں میں جن کے اور آپ کے درمیان تکلف کا معاملہ ہے آپ ان کے گھروں میں مت جائیں الا یہ کہ آپ کو اجازت ملے کوئی دعوت کا مسئلہ ہو کوئی مناسبت ہو ایسی مناسبات میں اگر آپ کو بلایا جائے تو آپ گھر کے اندر جائیں اور اس وقت آپ جائیں جب عین اس مناسبت کا وقت آ چکا ہو یہ نہیں کہ اگر آپ کو شام کی دعوت دی گئی تو آپ دوپہر سے جا کر کے بیٹھ جائیں یا صبح سے جا کر کے بیٹھ جائیں آپ کو شام کی دعوت دی گئی ہے دعوت میں جانے سے پہلے بھی آپ ایک مرتبہ کال کر لیں کہ میں آپ کے گھر آ سکتا ہوں یا نہیں آ سکتا ہوں یہ حد درجہ ادب ہے اور یہ ادب اگر ہم منحوظ رکھیں گے تو آپس میں ہمارے دلوں میں محبت باقی رہے گی اور آپس میں معاشرہ جو ہے وہ بہترین بنا ہوا رہے گا تو لہٰذا ہم کسی کے گھر میں اس طرح سے داخل نہ ہو جائیں اور اگر ہم کسی کے گھر میں جائیں تو پھر وہاں پر بیٹھ کر کے دوستوں سے باتیں کرنا دوستوں کے ساتھ مختلف قسم کی گفتگو کرنا حالانکہ اس کی وجہ سے صاحب گھر جو ہے اس کو تکلیف ہو رہی ہو یہ چیز بھی ہمارے لیے جائز اور درست نہیں ہے تو یہ بہترین ادب ہے جو اللہ سبحانہ و تعالی نے ہم کو سکھایا ہے آئیے ہم اور آگے بڑھتے ہیں اور ایک اور آیت کو شامل کرتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے اسی صورت میں آگے چل کر کے فرمایا ان اللہ و علی النبی یا ایلین آمن سلیہ و علیہ و تسلیما اس آیت میں یا ایلین آمن کا تذکرہ بیچ میں آیا ہے شروع آیت کہاں سے ہیں اللہ نے فرمایا ان اللہ و ملاقت ہوں علی النبی اللہ رب العالمین نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرماتا ہے ان کے گناہوں کو بخشتا ہے ان کے درجات کو بلند کرتا ہے و ملاقت ہوں علی النبی اور اللہ کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں ان کے لیے استغفار کرتے ہیں یا ایوہ اللّین آ تو اے وہ لوگو جو ایمان لے کر کے آئے جب اللہ رب العالمین اپنے نبی پر رحمت نازل کرتا ہے اس کے درجات کو بلند کرتا ہے اور فرشتے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استغفار کرتے ہیں دعا کرتے ہیں تو یا ایوہ اللّین آ صلو علیہ وسلم تسلیمہ تو اے وہ لوگو جو ایمان لے کر کے آئے تم بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے درود بھیجا کرو ان کے لیے رحمت کی دعا کیا کرو وسلی متسلیمہ اور ان کے اوپر سلام بھیجا کرو اللہ رب العالمین نے اس آیت میں ہم اہل ایمان کو ایک عظیم حکم دیا ہے اور وہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کا حکم اس سے پہلے اللہ نے فرمایا کہ ان اللہ و ملائی کا علی النبی بعض لوگ ہمارے یہاں یہ ترجمہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اللہ نبی پر درود بھیجتا ہے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں علی النبی کا معنی درود بھیجنا نہیں درود ہم لوگ بھیجتے ہیں درود کا معنی کیا ہے رحمت کی دعا کرنا اللہ سبحانہ و تعالی رحمت کی دعا نہیں کرتا اللہ سبحانہ و تعالی تو رحمت نازل کرتا ہے اس لیے جو میں نے ترجمہ کیا کہ ان اللہ و ملا کا علی النبی یہ ترجمہ درست ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی اپنے نبی پر رحمت نازل کرتا ہے فرشتے نبی کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں اس طرح سے ترجمہ ہونا چاہیے ابو العالیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ صلاۃ اللہ علی نبیہ یہ علیہ عند الملائکہ اللہ رب العالمین جو نبی کے اوپر سلاد بھیجتا ہے تو اس سلاد کا معنی کیا ہے کہ اللہ و تعالی فرشتوں کے پاس نبی کی تعریف کرتا ہے اور وَصَلَاتُ الْمَلَائِكَةِ عَلَيْهِ اور فرشتے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سلاد بھیجتے ہیں تو اس کا معنی یہ ہے کہ ادعاء لہو فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ سے دعا کر رہے ہوتے ہیں لہذا اللہ درود بھیجتا ہے فرشتے درود بھیجتے ہیں اس طرح کا مطلقا ترجمہ کرنا عمومی ترجمہ کرنا درست نہیں ہے بلکہ اس طرح سے وضاحت کے ساتھ ترجمہ کیا جائے کہ اللہ رب العالمین اپنے نبی کے اوپر رحمت نازل کرتا ہے ان کے درجات کو بلند کرتا ہے ان کی مغفرت فرماتا ہے اور فرشتے اللہ سبحانہ و سے نبی کے لیے استغفار کرتے ہیں ان کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں لہذا اے اہل ایمان تم بھی نبی کے لیے رحمت کی دعا کیا کرو درود بھیجنے کا معنی یہ ہے کہ ہم نبی علیہ السلام کے لیے اللہ رب العالمین سے رحمت کا مطالبہ کریں رحمت کی دعا کریں استغفار کریں وَسَلِّمُوا تَسْلِيمَا اور نبی علیہ السلام کے اوپر سلام بھیجا کرو تو اس آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ہم کو درود بھیجنے کا حکم دیا درود ایک اہم عبادت ہے اور ایک عظیم عبادت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ الرویہ حدیث ہے صحیح مسلم کی روایت صلی علی علیہ صلی اللہ علیہ بہا اشراء جو شخص ایک مرتبہ میرے اوپر درود بھیجتا ہے اللہ سبحانہ و تعالی اس ایک درود کی وجہ سے دس رحمتیں اس کے اوپر نازل فرماتا ہے اسی طرح سے سننترویدی کی روایت ہے حضرت حسن بن علی بن نبی طالب رضی اللہ تعالی عنما روایت کرتے ہیں آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا البخیل عِنْدَهُ فَلَمْ يُسَلِّ عَلَيَّ وہ کنجوس انسان ہے کہ جس کے سامنے میرا تذکرہ کیا جائے اور اس کے باوجود وہ میرے اوپر درود نہ بھیجیں اور بعض الفاظ میں ہے رغیم ان فوراجولن ذکر تو عندہ فلم یو صلی علیہ اس شخص کی ناک خا آلود ہو جس کے سامنے میرا ذکر کیا جائے اور وہ میرے اوپر درود نہ بھیجے البخیل رغم انف رجل نبی علیہ السلام نے فرمایا وہ کنجوس ہے اور اس شخص کی ناک خاک آلود ہو اس کا معنی یہ ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت رویہ اختیار کیا ہے ان لوگوں کے تعلق سے جو نبی علیہ السلام کے اوپر درود نہیں بھیجتے اسی طرح سے سنن میدی کے ایک اور روایت ہے جس کے رابی ابو حرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عنہ آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما جلس قوم مجلسا لم ماجنسن اللہ ولم و علیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا ادب وََ ان شاء غفر الغفر جب بھی کچھ لوگ ایک مجلس میں بیٹھتے ہیں اور اگر اس مجلس میں بیٹھے بیٹھے وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں کرتے اور اس کے نبی پر درود نہیں بھیجتے تو یہ مجلس ان کے لیے قیامت کے دن حسرت ندامت اور افسوس کا باعث ہوگی پھر اللہ سبحانہ و تعالی اگر چاہے گا ان کو عذاب دینا تو ان کو عذاب بھی دے گا اور اگر اللہ سبحانہ و ان کو معاف کرنا چاہے گا تو معاف بھی کر سکتا ہے اس سے پتہ یہ چلا کہ کسی مجلس میں بیٹھنا اور اس مجلس میں بیٹھ کر کے دنیا بھر کی باتیں کر لینا لیکن اللہ کی بات نہ کرنا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ بھیجنا یہ بہت سخت معاملہ ہے بلکہ اس وعید سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ کبیرہ گناہوں کے فہرست میں آ گیا کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما اللہ علیہم نرمترا یہ ان کے لیے افسوس اور حسرت کی مجلس ہوگی فَإِن شاہ بہم درود نہ بھیجنے کی وجہ سے اللہ کا ذکر نہ کرنے کی وجہ سے اگر اللہ تعالیٰ ان کو عذاب دینا چاہے گا تو ان کو عذاب بھی دے سکتا ہے اور عذاب کس چیز میں دیا جاتا ہے جن گناہوں کے تعلق سے عذاب کی وعید ذکر کر دی جائے وہ گناہ کبیرہ گناہ ہوتے ہیں لہٰذا جب بھی ہم کسی مجلس میں بیٹھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ذکر کریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں کم از کم ایک مرتبہ تو ضرور اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں کم از کم ایک مرتبہ تو ضرور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں یہ اللہ رب العالمین کا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمارے اوپر حق ہے محترم ناظرین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تو ویسے ہمیشہ درود بھیجتے رہنا چاہیے جب بھی آپ فارغ اوقات میں ہوں آپ اللہ مسلم وسلم علی نبینا محمد یا صلی اللہ علیہ وسلم یا اللّہ مسلم علی محمد علیہ محمد درود کے الفاظ آپ اپنی زبان پر جاری رکھیں کیونکہ یہ بھی ایک ذکر ہے لیکن کچھ ایسی جگہیں ہیں جہاں پر مستحب ہے یا فرض ہے درود بھیجنا مثال کے طور پر اذان اذان کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا مستحب ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِذَا سَمِعْتُمُ الْمُؤَذِّن فَقُولُوا و مَا يَقُولُوا ثُمَّ صَلُّوا سلیہ کہ اے لوگوں جب تم مؤذن کو اذان دیتے ہوئے سنو تو ویسے کلمات ادا کرو جیسے کہ مؤذن کلمات ادا کر رہا ہے اور اذان سے فارغ ہونے کے بعد ثم مسل علیہ میرے اوپر درود بھیجو لہذا اذان کے بعد درود بھیجنا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر مصاحب ہے اسی طرح سے نماز پڑھتے ہوئے تشہد میں جب ہم ہوں تشہد میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا ضروری اور ضروری اور رکن اس وقت ہے جب انسان آخری تشہد میں ہو اگر دو تشہد والی نماز ہیں جیسے مغرب کی نماز ہے یا زہر عصر اور عشاء کی نماز ہے دو تشہد والی جو نمازیں ہیں ان میں سے پہلے تشہد میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا مستحب ہے پہلے تشہد میں درود بھیجنا واجب نہیں ہے مستحب ہے لیکن آخری اگر تشہد ہے آپ دو رکعت والی نماز پڑھ رہے ہیں ایک رکعت والی نماز پڑھ رہے ہیں اور آپ سلام پھیرنا چاہتے ہیں تو اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا رکن ہے لہٰذا یہ بھی ان جگہوں میں سے ہے جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا جانا چاہیے اسی طرح سے درود بھیجے جانے کی مستحب جگہوں میں سے ایک دعا بھی ہے جب بھی انسان دعا کرے اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے ایک شخص کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا کہ انہوں نے اپنے ہاتھ کو اٹھایا اور ہاتھ کو اٹھاتے ہی یا رب یا رب کہنے لگے دعا کرنے لگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ جلد بازی کی فیدم فلیحمد اللہ ولیٰ نبی الحاجت ہو لہذا تم میں سے جب بھی کسی شخص کو اللہ سبحانہ و سے کسی چیز کے مانگنے کا ارادہ ہو تو پہلے وہ اللہ کی تعریف کریں پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں اور پھر اس کے بعد جو اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہتا ہے وہ ماغیں اسی طرح سے درود بھیجنے کے مستحب اوقات میں سے ایک وقت جمعہ کا دن بھی ہے جمعہ کا دن اور جمعہ کی رات آپ کو مسلسل نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اِنَّ من اعظم کہ ہفتے کے عظیم ایام میں سے جمعہ کا دن سب سے عظیم ہے لہذا اس دن میرے اوپر کثرت سے درود بھیجا کرو کیونکہ تمہارا درود میرے اوپر پیش کیا جاتا ہے تو یہ مستحب اوقات ہیں جن اوقات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا چاہیے ویسے عمومی طور پر انسان کو ہمیشہ صبح اور شام اور ہمیشہ اٹھتے بیٹھتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے رہنا چاہیے کیونکہ نبی علیہ السلام والسلام نے امت کی جو رہنمائی کی ہے امت کے ساتھ جو خیر کی ہے اور امت کو جو اللہ رب العالمین کا پیغام صحیح طور پر پہنچایا ہے ان کا حق یہ ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب بھی ذکر آئے آپ پر درود بھیجیں اللہ سبحانہ و سے میں دعا کرتا ہوں الہٰ العالمین تو ہم سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ العالمین تو ہم سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود بھیجنے کی توفیق عطا فرما آمین و دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم و اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں اس نمبر پر کال کریں